الله الرحمن الرحيم. اور جتنا بولا جائے اتنا کم ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر جب 20 سال کی ہوئی نا, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک بہترین مجلس میں شریک ہوئے. غلط مجلس میں شرکت نہیں کرتے تھے, لیکن ایک موقع آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں آیا, زمانے جاہلیت میں کی بات میں کر رہا ہوں, زمانے جاہلیت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس مجلس میں شریک ہوئے اس مجلس میں, اور اس مجلس کو یاد کر کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم خوش ہوتے تھے نبی بنائے جانے کے بعد, کیوں کیا مجلس تھی, میں بھی اس میں شریک تھا, خوش ہوتے تھے. وہ وقت یاد کر کے کہ میں 20 سال کا تھا اور اس مجلس میں شریک ہوا تھا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم خوش ہوتے تھے. اس مجلس کا نام کیا ہے؟ سیرت کی کتابوں میں اس مجلس کا نام حلف الفضول ہے. حلف الفضول دراصل یہ ایک سوسائٹی, ایک انجمن, یا یوں کہہ لیجیے ایک کمیٹی تشکیل دی گئی تھی مکہ کے اندر, اس بنیاد پر کہ مکہ کے اندر جتنے بھی مظلوم کہیں باہر سے آئیں گے یا مدد کی ضرورت ہوگی تو ہم ان کی مدد کریں گے ہر قسم کی. اب سوچو آپ, عرب کے ایسے ماحول میں ایک ایسی انجمن, ایسی کمیٹی کا پایا جانا کہ ہم لوگوں کی مدد کریں گے, ظالموں کے خلاف مظلوموں کی مدد کریں گے, لوگوں کی پکار پر لبیک کریں گے, ان کا سہارا ہم بنیں گے, ہم مدد کریں گے لوگوں کی, عرب کے ایسے ماحول میں زمانے جاہلیت میں ایک کمیٹی کا وجود میں آنا کتنی بڑی بات ہے, بہت بڑی بات ہے. اور یہ جو ہے اس کی بنیاد کیسے پڑی, واقعہ کیا ہے, مطلب کس سچویشن میں یہ جو ہے کمیٹی تشکیل کی, وہ سنو آپ لوگ غور سے. دراصل زبید قبیلے کا ایک بندہ تھا, تاجر آدمی تھا, بزنس کرنے والا آدمی, وہ مکہ آیا, مکہ میں سامان بیچنے وہ آیا تھا, اس نے سامان بیچ دیا, اور سامان خریدنے والا بندہ تھا آس بن وائل سہمی. آس بن وائل سہمی, سہمی قبیلے کا آس بن وائل, اس نے سامان خرید لیا, یہ بڑا پہلوان قسم کا آدمی تھا اور قبیلے کا سردار تھا. اب اس نے کیا کیا, میرے پاس طاقت تو ہی, عرب کا ماحول ہی تھا, جس کے پاس طاقت ہے اسی کی چلتی. اس نے پیسے دینے سے سامان تو لے لیا, مگر پیسہ ذرا بھول جاؤ, پیسہ ویسا نہیں ملتا, پیسہ نہیں دیا, اس کا پورا جو ہے قبضہ کر لیا مال پر اور پیسہ دیا نہیں. اب بیچارہ تاجر اکیلا بندہ, کوئی جان نہ پہچان, اب بیچارہ جس کے پاس تھوڑی مدد کی امید تھی سب کے پاس بھاگنے لگا, بھائی میری مدد کرو, میرا پیسہ دلا دو نا بھائی, میرا پیسہ دلا دو نا بھائی, میری رقم دلا دو نا بھائی, میں برباد ہو جاؤں گا. کسی نے مدد نہیں کی, اس کی مدد کسی نے نہیں کی, یہاں تک کہ وہ کیا کیا اس بندے نے کہ وہ خانہ کعبہ کے پاس ایک جبل ابو قبیس کا تذکرہ ملتا ہے, جبل ابو قبیس ہے نا, اس پر چڑھ گیا پہاڑ پر, خودکشی کرنے کے لیے نہیں بلکہ اپنا درد بیان کرنے کے لیے وہ پہاڑ پہ چڑھ گیا, اور پہاڑ پر چڑھ کر کے اس نے چند اشعار کہے عربی میں, وہ اشعار جو ملتے ہیں میں آپ لوگوں کے سامنے پیش کر رہا ہوں. اس نے کہا, یا اہل فہر المظلوم بزاعته ببطن مکہ نا الدار والنصر ومحر ومحرم اشعث لم یقضی عمرته یا للرجال وبین الحجر والحجر ان الحرام لمن تمت کرامته ولا حرام لثوب الفاجر الغدر. اس نے یہ اشعار پڑھے, اس کا مطلب کیا تھا, اس نے کیا کیا کہ اس نے کہا, اے آل فہر, اے قریش کے لوگوں, اس مظلوم کی مدد کرو. اس نے شعر کے اندر یہی بات کہی, اس مظلوم کی مدد کرو جس کا تجارتی مال وادی مکہ میں چھین لیا گیا ہے, وہ بیچارہ غریب الوطن ہے, یعنی اپنے بارے میں بیچارہ غریب الوطن ہے, اپنے عزیز و اقارب سے دور ہے, اس نے احرام باندھ رکھا ہے, پراگندہ سر ہے, ابھی عمرہ بھی پورا نہیں کیا ہے, اے حجر حسود اور حتیم کے پاس بیٹھنے والے لوگوں, میری مدد کرو. عزت و حرمت صرف اسی شخص کی ہے جس کے کام اچھے ہیں, دھوکے باز آس بن وائل کی چادر کی کوئی عزت نہیں, اس نے میرا مال چھین لیا, میری مدد کرو. جب یہ اشعار وہ پڑھ رہا تھا نا, تو وہاں قریش کے بہت سارے لوگ بیٹھے تھے, خاص طور سے آس وسلم کے خاندان کے لوگ, کہاں مکہ کے خانہ کعبہ کے پاس وہاں بیٹھے ہوئے تھے, خاص طور سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سگے چچا زبیر بن عبد المطلب بیٹھے ہوئے تھے وہاں پہ, زبیر بن عبد المطلب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے خاص چچا, دراصل آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے والد صاحب عبداللہ صاحب, چاچا ابو طالب, یہ زبیر صاحب سب ایک ماں سے تھے, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سگے چاچا تھے زبیر, یہ بیٹھے ہوئے تھے وہاں پہ. انہوں نے کیا کیا کہ جب یہ بات سنی کہ ایک بندہ مدد کے لیے قریشیوں کو پکار رہا ہے, تو کھڑے ہوئے اور کہا کہ لوگوں, کیا اس کی باتوں کو نظر انداز کیا جا سکتا ہے,
جس طرح اس نے پکارا آج اس کو مدد کی ضرورت ہے، اس کے ساتھ ظلم ہوا ہے، کیا اس کی باتوں کو نظر انداز کیا جا سکتا ہے؟ یہ بات سن کر کے نا بنو ہاشم کے بہت سارے لوگ، بنو عبد المطلب کے لوگ، بنو اسد بن عبد العزا کے لوگ، بنی زہرہ کے لوگ، بنی کلاب کے لوگ، بنی تمیم بن مرہ کے لوگ، یہ الگ الگ خاندانوں کے نام ہیں، بہت سارے لوگ اکٹھا ہو گئے اور تمام لوگ جو ہے مل کر کے گئے کس کے گھر پہ؟ آس بن وائل کے گھر پہ، جس نے مال جو ہے لے لیا تھا، پیسہ نہیں دیا تھا، اس کے گھر پہ گئے. اب اتنے سارے لوگ، اب وہ اکیلا بندہ نہیں تھا، اب اتنے سارے لوگ جب ہجوم کی شکل میں گئے اور کہا اس کا پیسہ دو، تب اس نے لا کر کے چپ چاپ پیسہ اس کا دے دیا، اس کا حق دلا دیا اور مکہ سے چلا گیا. پھر یہ لوگ آئے واپس، واپس آنے کے بعد یہ لوگ ایک گھر میں عبداللہ بن جدعان نام کا بندہ تھا، بہت سخاوت کرتا تھا، بہت جو ہے لوگوں میں پیسہ ویسا بانٹتا تھا عبداللہ بن جدعان، اس کے گھر میں اکٹھا ہوئے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے چچاؤں کے ساتھ جو ہے اس مجلس میں شریک تھے، اسی مجلس کا تذکرہ ہے نا، اس مجلس میں شریک تھے اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھے ہوئے تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ وہاں اکٹھا ہوئے اور پھر ان لوگوں نے بات چیت شروع کی کہ دیکھو بھائی، آج ایک بندے کو مدد کی ضرورت پڑی، اس کے ساتھ ظلم ہوا، ہم لوگ وقت پر پہنچ کر اس کی مدد کر دیے، کل کے دن پھر ایسا واقعہ ہوتا کون مدد کرے گا، کیسے لوگوں کا حق دلایا جائے؟ تو لوگوں نے کہا ایسا کرتے ہیں، ایک کمیٹی ہی بنا دیتے ہیں، ہم لوگ ایک انجمن کی شکل میں ہو جاتے ہیں، ایک سوسائٹی کی شکل میں ہو جاتے ہیں اور ہم اس کا نام رکھ دیتے ہیں، جب بھی مدد کی ضرورت پڑے گی ہم جا کر کے مدد کریں گے. تو سب نے اس میں حامی بھری، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی وہاں موجود تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اقرار کیا ہاں میں بھی وعدہ کرتا ہوں، میں بھی کمیٹی کے ساتھ ہوں، میں بھی اس بات پر جو ہے یہ کہتا ہوں کہ ہاں یہ صحیح بات ہے اور ایسا کرنا چاہیے. اس واقعے کا نام جو ہے حلف الفضول ہے. اب حلف الفضول اس واقعے کا نام کیوں رکھا گیا ہے نا، سوال سمجھنے کی بات ہے، حلف الفضول ہی کیوں اس واقعے کا نام؟ تو دراصل اس قسم کی سوسائٹی اور اس قسم کی انجمن، ان سے پہلے جو ہے وہ جو بنو جرہم کے لوگ تھے نا، دیکھو بنو جرہم کے لوگ جو مکہ میں آئے تھے، ان لوگوں نے بنایا تھا اور ان لوگوں نے جو ہے اس کمیٹی کا نام حلف الفضول ہی رکھا تھا، ایسی ہی سماجی سوسائٹی وہ بھی تھی، حلف الفضول ہی نام رکھا تھا. اور ان لوگوں نے حلف الفضول کیوں رکھا تھا؟ کیونکہ اس میں جو ہے تین بندے بڑے خاص تھے جنہوں نے ابتدا کی تھی اس کام کی، ایک کا نام فضل بن فضالہ یا فضیل بن شرعاء اور فضل بن وداعا فضیل بن حارث یا فضل بن خزاعا، یعنی تینوں کے نام میں فضل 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 تھا. تینوں جو بندے تھے خاص طور سے اس کام میں اگوائی کرنے والے بنو جرہم کے دور میں، ان کا نام کیا تھا؟ فضل فضیل. تو جس کی وجہ سے اتنا سارا فضل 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 جڑ گیا نا، تو اسی لیے جو ہے اس سوسائٹی کا نام حلف جو ہے فضول تھا، حلف فضول ہی نام تھا وہ انہی لوگوں کے نام پہ. اب ان لوگوں نے سیم ویسی ایک سوسائٹی بنائی لوگوں کی خدمت کے واسطے، سوسائٹی بنائی سماج کے واسطے، تو سیم ویسا ہی نام رکھ دیا حلف الفضول. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب یاد کرتے ہیں نا اس واقعے کو، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے الفاظ الرحیق المختوم میں موجود ہیں، اٹھا کر پڑھیے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہتے، میں عبداللہ بن جدعان کے مقام پر ایک ایسے معاہدے میں شریک تھا کہ مجھے اس کے بدلے میں سرخ اونٹ بھی پسند نہیں، یعنی بڑی سے بڑی دولت مجھے دے دی جاتی نا تو مجھے اس چیز سے زیادہ اچھی بات کوئی نہیں لگتی. اور اگر آج دور اسلام میں، یہ بات پوائنٹ کے ساتھ سنو بہت غور سے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے کہتے تھے اگر آج، یہ تو اس وقت کی بات ہے، اگر اب نبی بن گیا ہوں، اب میری ہر بات جو ہے دلیل ہے، شریعت کا قانون ہے، اگر آج اس دور اسلام میں ایسے عہد و پیمان کے لیے مجھے بلایا جاتا تو میں لبیک کہتا، تب میں جاتا. اب یہاں ایک نقطہ معلوم ہوا کہ اگر غیر مسلم بھی سماجی خدمت کے لیے کوئی ایسی بات پر ہم کو بلائے کہ ایک سماجی کام ہے، حالانکہ وہ غیر مسلم ہے، اس کے ساری چیزیں ہم سے ملتی جلتے نہیں ہیں، بالکل الگ ہے، وہ اللہ کا انکار کرنے والا ہے، لیکن کسی سماجی بات پر، کسی اچھی بات پر، ایک سوسائٹی بن رہی ہے، تمام لوگ مل کر یہ اچھا کام کریں گے، تو اس میں لبیک کہنا چاہیے، اور نہ صرف لبیک کہنا چاہیے بلکہ بڑھ چڑھ کر حصہ لینا چاہیے. اس دلیل ملتی ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیا فرمایا، اگر آج دور اسلام میں ایسے معاہدے کے لیے مجھے بلایا جاتا تو میں لبیک کہتا.
آج دور اسلام میں بھی ایسے معاہدے کے لیے. اور اگر اس سے ایک بات اور بھی معلوم ہوئی کہ غیر مسلم تو خیر غیر مسلم, ہمارے اپنے بھائیاں جو ہیں لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کہنے والے, جن کے خیالات ہم سے ملتے جلتے نہیں ہیں, بے شک بہت ساری چیزوں کے خیالات عقائد میں, بہت ساری چیزوں میں, نصوص میں ہم سے الگ ہیں, پھر بھی اگر کوئی اچھا کام کرنے پر ہم کو بلائیں نا تو ہمیں جانا چاہیے. اس سے دلیل ملتی ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اگر آج دور اسلام میں مجھے ایسے کام کے لیے بلایا جاتا تو میں لبیک کہتا. حالانکہ وہ لوگ کون تھے؟ بتوں کے پجاری. وہ لوگ کون تھے؟ شراب پینے والے. وہ لوگ کون تھے جو بہت ساری چیزوں کو اسلام میں آنے کے بعد جن کو حرام قرار دیا وہ سب کرنے والے. دور دور تک آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے خیالات من وعن ملتے جلتے ان سے نہیں تھے, لیکن جب ایک اچھے کام پر وہ اکٹھا ہونا چاہے تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس میں شریک ہونا اپنے لیے بڑی اچھی بات سمجھتے تھے. اور نبی بنائے جانے کے بعد فخر سے کہتے تھے میں عبداللہ بن جدعان کے گھر پر جو معاہدہ ہوا تھا, جو سوسائٹی قائم ہوئی تھی, میں اس میں شریک تھا, اور اگر مجھے اس کے بدلے میں سرخ اونٹ بھی دیے جاتے تو مجھے قبول نہیں, بہت اچھی مجلس تھی. ہے نا, بات سمجھ میں آ رہی میں کیا کہنا چاہ رہا ہوں؟ ہے نا, تو آج بھی اگر ایسے معاہدوں پر بلایا جائے تو بالکل جانا چاہیے, دلیل ملتی ہے.